औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हदीस, हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, लोगों के दिलों पर ऐसे आगे पीछे फितने आएंगे जिस तरह चिटाई के तिनके आगे पीछे एक दूसरे से जुड़े होते हैं। लिहाजा जो दिल इन फितनों में से किसी एक फितना को कबूल कर लेगा तो उस दिल में एक स्याह नुक्ता लग जाएगा, और जो दिल इसको कबूल नहीं करेगा उस दिल में एक सफेद निशान लग जाएगा। यहाँ तक कि दो किस्म के हो जाएंगे, एक सफेद संगे मरमर की तरह जिसको कोई फितना नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा जब तक जमीन और आसमान कायम है, यानी जिस तरह संगे मरमर उसके चिकने होने की वजह से कोई चीज नहीं ठहर सकती, इसी तरह उसके दिल पर ईमान के मजबूत होने की वजह से कोई फितना असरअंदाज नहीं होगा। दूसरी किस्म का दिल स्याह खाकी रंग के उल्टे प्याले की तरह होगा, यानी गुनाहों की कसरत से दिल स्याह हो जाएगा, और जिस तरह उल्टे प्याले में कोई चीज बाकी नहीं रहती, इसी तरह उस दिल में गुनाहों की नफरत और ईमान का नूर बाकी नहीं रहेगा, जिसकी वजह से जो ना नेकी को नेकी और ना बुराई को बुराई समझेगा, सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पर अमल करेगा जो उसके दिल में रच बस गई होंगी। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेके आई हूँ वो है शादी के लिए वजीफ़ा, और ये वजीफ़ा पसंद की शादी के लिए है, और ख़ास ये अमल जो है पसंद की शादी के लिए है, लेकिन अगर कोई इसे वैसे भी शादी के लिए करना चाहे तो कर सकता है, और ये शादी के लिए ही है। और जो मतलब आपस में इस तरह से होता है कि दो लोग आपस में राज़ी होते हैं, लड़का और लड़की राज़ी होते हैं, और दोनों में से किसी एक के वालिदैन नहीं मान रहे होते, उनको मनाने के लिए, और या कोई भी शादी पसंद की शादी में किसी किस्म की भी कोई रुकावट है, कोई बंदिश है, उसको दूर करने के लिए, या फिर लड़का राज़ी है लड़की राज़ी नहीं है, लड़का चाहता है लड़की राज़ी हो जाए उसके लिए, या फिर ओपोजिट यानी लड़की राज़ी है लड़का नहीं तो लड़की चाहती है कि लड़का उससे शादी कर ले, तो उसको मनाने के लिए, यानी कि ये वजीफ़ा पसंद की शादी में किसी किस्म की कोई भी मुश्किल है, कोई भी रुकावट है, उसको दूर करने के लिए है। और अगर वालिदैन राज़ी नहीं हो रहे या घर का कोई फ़र्द राज़ी नहीं हो रहा तो उसको राज़ी करने के लिए भी है। आप अपने मकसद के मुताबिक, इनमें से जो भी आपका मसला है, जो भी आपका मकसद है, उसके मुताबिक आप ये वजीफ़ा करेंगे, ठीक है। और पूरे यकीन के साथ आपने इस अमल को करना है, क्योंकि ये 100% गारंटीड अमल है, और जिसने भी किया है उसने यानी कि इस वजीफ़े को करके, इस वजीफ़े के ज़रिए से अपने इस मकसद को हासिल किया है। और आपसे शेयर करने का मकसद भी मेरा यही है कि जो लोग इस प्रॉब्लम में घिरे हुए हैं, इस मसले से दो चार है, उनका ये मसला जो है वो सॉल्व हो सके। सिर्फ़ और सिर्फ क्या करना है कि एक वक्त में एक वजीफ़ा करना है, पूरे यकीन के साथ करना है, सदका खैरात भी करना है, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी करनी है, और इस्तग़फ़ार की कसरत भी करनी है, ठीक है ना। तभी ये जाकर आपको किसी भी वजीफ़े में कामयाबी मिलती है। अब वजीफ़े का तरीका तो मैं आपको बता देती हूँ, वो नोट कर लीजिए। यकीन रख के अगर आप कोई भी वजीफ़ा, कोई भी बात अपने रब से मांगना चाहे, आप मांग सकते हैं। अपने ऊपर आपको इस तरह से, आपके मांगने पर आपको इस तरह से यकीन होना चाहिए कि जैसे आपने दुआ अपने मुंह से निकाली है या आपके दिल में एक दुआ आई है, तो आप ये सोचें कि वो ज़रूर कबूल होगी। शक नहीं लाना अपने दिल में, फिर ही जाकर आपको कामयाबी मिलेगी। तो और वजीफ़ा जो है वो खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए करना है, यानी अल्लाह को राज़ी करने के लिए। तो उसको राज़ी करने के लिए जब आप वजीफ़ा करेंगे तो उसके बाद जो भी दुआ अपने रब से मांगेंगे वो ज़रूर कबूल होती है। तो वजीफ़ा जो है उसका जो टाइम है वो ज़रा समझने की बात है। आप लोग हमेशा कहते हैं कि आप लोग चाहते हैं कि इधर वजीफ़ा करें,
ادھر آپ کا مقصد حاصل ہو جائے، ادھر وظیفہ کریں ادھر آپ کا مقصد حاصل ہو جائے. تو تھوڑا صبر ضروری ہوتا ہے. اگر آپ عمل جو ہے وہ یقین کے ساتھ کرتے رہیں، کسی نہ کسی وقت تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی دعا ضرور قبول کر لے گا، کیونکہ سنتا تو وہ ہر وقت ہی ہے. آپ جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں وہ بھی سنتا ہے، اور جو نہیں مانگتے وہ بھی سنتا ہے. آپ کے دل کی باتیں ہر طرح کی، یہ تو آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ سنتا ہے، اور اس کو خود پتہ ہوتا ہے کہ آپ کیا مانگنے والے ہیں اس سے. مطلب اللہ تو سب جانتا ہے نا، کہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے مانگنا کیا ہے اپنے رب سے، اسے تو سب علم ہے. تو آپ لوگ تھوڑا صبر رکھا کریں. آپ اگر یہ جو وظیفہ میں آج آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں، اب آپ مجھ سے پوچھیں گے کتنے دن کرنا ہے، تو میں آپ سے یہی کہوں گی کہ یقین کے ساتھ اگر آپ اس عمل کو کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مقصد جو ہے وہ پورا ہو جائے گا. اور اگر آپ کچھ دن کر کے اسے چھوڑنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کی مرضی ہے، لیکن جب تک آپ کا مقصد پورا نہیں ہو جاتا، اگر آپ اس کو جاری رکھیں گے تو آپ کا فائدہ ہی ہے. اس سے آپ کا نقصان بالکل نہیں ہونے والا، آپ کا فائدہ ہی ہوگا، رب بھی آپ سے راضی ہو جائے گا. اب آپ نے کرنا کیا ہے وہ نوٹ کر لیجئے. سب سے پہلے یہ وظیفے کا جو ٹائم ہے وہ ایک دن میں 2 دفعہ ہوگا. ٹھیک ہے، یہ سورہ الفاتحہ کا عمل ہے اور آسان ہے، مشکل کوئی نہیں ہے. صبح فجر کی نماز جب آپ ادا کر لیتے ہیں، فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد جو بھی آپ نے تسبیحاں پڑھنی ہوتی ہیں، اس ٹائم جو ذکر آپ نے کرنا ہوتا ہے وہ سارا کچھ کر لیں. اور اس کے بعد پھر آپ نے وظیفے کی جو خاص نیت کرنی ہے، پسند کی شادی کی یا شادی کی، جو بھی اس کے حوالے سے آپ کا مقصد ہے شادی کے حوالے سے، اس کی نیت کر لیں. پہلے ایک تسبیح استغفار کی پڑھیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے. اگر تو آپ ہر بار بسم اللہ پڑھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. 41 مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، 41 ٹائم. اگر آپ بسم اللہ بھی ساتھ پڑھیں گے تو 41 مرتبہ بسم اللہ بھی ہو جائے گی. باقی اگر شروع میں ایک بار پڑھنا چاہیں وہ آپ کی مرضی ہے. 41 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد پھر جب مغرب کا ٹائم ہوگا، مغرب کی نماز کے بعد بھی اسی طرح سے پوری نماز ادا کرنے کے بعد 41 مرتبہ اسی طریقے سے پہلے ایک تسبیح استغفار کی پڑھی جائے گی، پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھا جائے گا، اور پھر 41 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھی جائے گی. اس طرح سے یہ جو ہے وظیفے کا جو ٹائم ہے صبح اور شام ہو گیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سورہ فاتحہ کی ایک آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ورد رکھنا ہے. اس کو آپ نے وضو یعنی با وضو اور بے وضو یعنی کہ جب آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، آپ نے یہ ورد ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کو اپنی زبان پہ رکھنا ہے. جب بھی یعنی کہ آپ کوئی کام بھی کر رہے ہیں، تب بھی آپ ویسے فارغ بیٹھے ہوئے ہیں، تب بھی آپ اس کو پڑھتے رہیں، اپنی زبان پر اس کا ورد رکھیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کا ورد اپنی زبان پر رکھیں. آپ جتنا مطلب جاگتے وقت جتنا بھی آپ کے پاس ٹائم ہے نا، یعنی آپ جاگ رہے ہیں، جاگتے میں آپ نے اس کا ورد نہیں ہٹانا اپنی زبان سے. جیسے ہی آپ کو خیال ہے آپ پڑھنا شروع کر دیں، اور کوشش کریں کہ باوضو رہیں. تو یہ وظیفہ اب اس کی مدت نہیں میں آپ کو بتا رہی کہ کب تک آپ نے اس کو کرنا ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب تک آپ کا مقصد پورا نہیں ہو جاتا آپ ضرور کریں. لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کتنے دن کرنا ہے، تو میں آپ سے یہی کہوں گی کہ کم سے کم کوئی بھی وظیفہ جب آپ کرتے ہیں تو وہ اللہ نے قبولیت کرنی ہوتی ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ ادھر دعا مانگے ادھر ہی قبول ہو جائے اور آپ کو مل بھی جائے، لیکن یہ قبولیت اللہ نے کرنی ہے. آپ اللہ کو راضی کرنے کے لیے آپ کر رہے ہیں، آپ اس کو جاری رکھیں. لیکن آپ کم از کم 11 دن تک کوئی نہ کوئی وظیفہ جو بھی کرنا ہوتا ہے ضرور کیا کریں، لگاتار اس کو کیا کریں، اور پاکی کی حالت میں کریں، اور ساتھ میں آپ نے اس کو ناغہ کیے بغیر کرنا ہے. ٹھیک ہے، کم از کم 11 دن ضرور کریں اس عمل کو. باقی اگر آپ کا مقصد 11 دن کے اندر پورا نہ ہو تو اس کو جاری رکھیں. ویسے امید ہے کہ آپ کا مقصد جو ہے جلد ہی پورا ہو جائے گا، شاید 3 دن میں ہی آپ کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے، باقی اللہ بہتر جانتا ہے. تو یہاں پر اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اور اس وظیفے کے لیے آپ کو اجازت کی ضرورت نہیں ہے.
تو یہاں میں آپ سے اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، فی امان اللہ۔